السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد اختر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل طلحہ چاند۔ ویور، اس ویڈیو میں میں آپ کو دکھاؤں گا موت کا کنواں، تو آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ اچھی لگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تب تک ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔